ओड़े माखे न मारो रे माखे न मारो मारो भी के चवा तो बाबा पांच ट्रेनियन में जितना छड़ाया ही ना हे माखे बलोचिस्तान में भी कने इंदा माखे मारे छड़ीला मंदाई अजा ठोडिया छोरो गारा घरे कागा पड़े न मार छोरो गार दियो छोरे के विक्रियों त न लाए चा खबर ना हने मेहरबानी करे अगर जुम्मे ते माखे न छड़ायो ही ना कंदरकोट कश्मीर में बदमनी जरदारी रात की बाकियात के जुल्म और जबर वो सिलसिला अब खत्म नहीं हुआ। कंदरकोट कश्मीर जिले 2.25 महीने कबल जगदीश कुमार, उसके भतीजे जयदीप कुमार, उसके बाद 2 दीगर अकलती बिरादरी से ताल्लुक रखने वाले मासूमों को, नौजवानों को अगवा किया गया। और ख़ास तौर पे मेरे साथ जो नौजवान खड़ा है, इनका वालिद साहब जगदीश कुमार और इनका कज़न है जयदीप कुमार, जो मासूम बच्चा है, वो अगवा किए गए हैं। हैरतनाक बात यह कि अगवाकारों ने भूख के पैसे भी लिए हैं और सबसे बड़ी बात है कि जिन लोगों ने इनसे पैसे लिए कि आपके मगरबी बाप को, आपके कज़न को आज़ाद किया जाएगा, लेकिन वो आज़ाद नहीं हुए। कंदरकोट कश्मीर पुलिस ने तो एक नई तारीख लिखी है कि जिन लोगों ने पैसे लिए मगरबी वापस कराने के, उनको कुछ दिनों के लिए गिरफ्तार किया गया, लेकिन अब वो भी आज़ाद हैं। मतलब पैसे लेने वाले, अगवा करने वाले आज़ाद दंदनाते फिर रहे हैं। मगरबी आज भी कैद में है, आए रोज उनकी वीडियोस बनाए जा रहे हैं। और जगदीश कुमार जो वो भी मगरबी है, उनके बेटे रवि कुमार हमारे से मौजूद है। रवि साहब, ये क्या हक़ाइक़ है जो हमारे सुनने में आ रहे हैं कि आपने 40 लाख रुपए दिए हैं, अब उसके बाद उलट अब वो पैसे वापस नहीं हो रहे, बंदे भी आज़ाद नहीं हो रहे, उलट आपके वालिद, आपके गज़ल पर तशद्दुद हो रहा है। न सिर्फ ये बल्कि आपके कंदरकोट कश्मीर जिले जो दीगर 2 इस तरह रखने वाले नौजवानों को, एक मासूम बच्चे को अगवा किया गया था, उनके तशद्दुद की वीडियोस बनाए जा रहे हैं। हक़ाइक़ क्या है, पुलिस क्या कर रही है, या आपके सरदार और जागीरदार क्या रहे हैं, आपकी जो पंचायत है वो क्या कर रही है? देखें, पहले तो हम 20-25 दिन, मतलब ये 22 जून को हुआ था वाक़या, तो 25-30 दिन हम समोसा एसपी साहब लगे हुए थे यहाँ, तो उनके पीछे भागे थे, रोज़ जाते थे। एक दिन छोड़ के दूसरे दिन समोसा से मिलते, बस आपका काम 2 दिन में हो जाएगा। वडेरे के पास गए, सब वडेरों ने ये सब लोगों ने 2 दिन, तब से हम 2 दिन सुनते आ रहे हैं, ये 2 दिन इनके पूरे नहीं होते। फिर तो 30 दिन के बाद हम एसपी साहब का कोई रिस्पॉन्स नहीं आया, जब तो वो पहले कह रहे थे कि हमने डाकू पकड़े हैं 12 डाकू हमने पकड़े हैं, बस 2 दिन में काम हो जाएगा। हमें पता भी है कि कौन सी गैंग है। जब आपको पता है, आपने पकड़े भी हैं, फिर काम क्यों नहीं हो रहा? खुद के इनके पुलिस अफसरान या कोई भी डाकू लोग ले जाते हैं तो 1 दिन में, 2 दिन नहीं होते जनाब, 1 दिन में ये डील करके वापस ले आते हैं। हमारा कुछ भी नहीं किया, तो फिर हम मजबूर होकर तकरीबन 1 माह के बाद उनसे डील की। बीच में एक बंदों को उन्होंने जो भेजा था, उनके नाम लिए थे, उनके साथ डील की, 40 लाख दिए। फिर उन्होंने भी हमसे फरार किया, फिर वो हमने पुलिस को कहानी बताई, पुलिस ने उनको पकड़ा भी था, फिर उनको भी छोड़ दिया, वो भी खुलेआम घूम रहे हैं। पुलिस, फिर वो एसपी साहब चेंज हो गए, एसपी साहब आ गए, वो समो साहब चले गए, तो फिर आ गए अपना अमजद शेख साहब, उनके पीछे भागे, भाई हम तो कल आए, ठीक है 2 दिन हो जाएगा, कल 2 दिन, उनको अब 1.5 महीना हो गया है, फिर भी वही कहानी। आप देख रहे हो, आपसे कोई ये छिपा तो नहीं है, पहले भी वीडियो आई थी, कल दूसरी वीडियो उन्होंने भेजी है। जब पैसे ही दिए हमने, आपको बंदे भी बताएं, बंदे भी नहीं पकड़ते, वो बंदे भी घूम रहे हैं। हमारे जो मुगली हैं उन पर भी वो तशद्दुद किया जा रहा है, तो हम क्या कहें और क्या कहें। और ये कहें, आईजी साहब से रिक्वेस्ट करेंगे, पुराने आईजी तो गए, उन्होंने भी 2 दिन, आखिरी एक दफ़ा तो आईजी साहब ने ऐसा भी कहा, बस 6 घंटे में आपके मुगली आपके पास आ जाएंगे, बस हम लगे पड़ेंगे। फिर वो चले गए, अब आईजी साहब नए आए गए हैं, और उनसे भी हमारी अपील है, सीएम साहब से अपील है, और अपना ये सरफराज साहब जो खुद आए थे, अपने उनके मुखी थे, वो छुड़ा कर चले गए। हम भी उनसे रिक्वेस्ट करते हैं, भाई हमारे लिए भी कुछ करें, कोई यहाँ कुछ नहीं कर रहा, मेहरबानी करें, आप सबसे अपील है, हमें हमारे मुगली भाषा कराइए। सरफराज बुगटी साहब, इस मगरबी जगदीश कुमार और जयदीप कुमार जो मासूम बच्चा है, उनके वारिस हैं, ये जगदीश के बेटे और जयदीप के कज़न। वो आपको सिंध का और बलोची ताना दे रहे हैं। सरफराज बुगटी साहब, आपका नाम ले रहा हूं कि आप जब वजीर दाखिला नहीं थे, तो आपके बुगटी, उनके पीछे आपकी ताकत भी थी। उनको छुड़ाने के लिए आपने किस ताकत का इस्तेमाल किया?
اور میں اس لیے حجت کرتا ہوں سلطان ہند کی حیثیت سے میں نے بگٹی قبیلے کی بھرپور سپورٹ کی اور سردار کو کھینچا تھا. میرے پاس قوت بھی نہیں تھی, لیکن سرفراز بگٹی اب آپ وزیر داخلہ ہیں, آپ کے پاس طاقت اور قوت ہے, اور اب یہ آپ کو بلوچی تارا بھی مل چکا ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ باخبر ہے پورا سندھ کے حالات سے, کیونکہ دادا آپ کے بگٹی قبیلے کے آپ کے علاقے کے 2 شہریوں کو قتل کیا گیا تھا, شہید کیا گیا تھا, 2 کو اغوا کیا گیا تھا, 2 کو زخمی کیا گیا تھا. اس پہ آپ پوری اسٹوری سے آگاہ ہیں. تو آپ کو یہ تارا دے کر اور یہ رفرت دے کر کہ سلطان ہند نے بھی آپ کے لوگوں کی سپورٹ کی تھی, تو آپ آگے آئیں. یہ جو ٹکے کے سردار جو چور پال رہے ہیں, آپ کی ایک صرف للکار ہو, سرفراز بگٹی کی ایک للکار کہ وہ اب آپریشن شروع کرنے والا ہے. رینجر اور فوج کے دستے صرف یہاں کندکوٹ کشمور شکارپور جگہ آباد گھوٹکی میں پہنچے. میں دعویٰ سے کہتا ہوں کہ ٹکے کے ٹٹو ڈاکو, لوسی ڈاکو, ان کے سرپرست ان کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی, کیونکہ ٹکے کے ٹٹو ڈاکو ان کے ٹکے کے ٹٹو سرپرست اور سردار جاگیردار جنہوں نے کندکوٹ کشمیر ضلع کے معصوم مظلوم عوام کو یہ غمال بنائے, وہ آپ کے سامنے فوج اور رینجر کے بوٹ کا صرف آواز سنے گے. یہ ٹکے کے سردار, یہ ٹکے کے ڈاکو, ان کی جو ہے سندھی میں مٹو وہی بھی ان کا پیشاب بچ جائے گا. تو اس لیے کندکوٹ کشمیر میں سے جو کچھ ہو رہا ہے اس کا نوٹس لیں. ان ماؤں کی فراستوں نے یہ حقائق جن کے لوگ اغوا پیسے بھی انہوں نے بھر لیے, وہ پیسے لینے والا آج بھی کندکوٹ شہر میں پھر رہا ہے. ڈاکو دن رات سریاب پھر رہے ہیں کندکوٹ کشمیر کے گرد نواح میں 6 کلومیٹر کے فاصلے پر. سرفراز بگٹی صاحب, کندکوٹ شہر کے 6 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ آپ کے ڈاکو بھیو گینگ, بھنگوار گینگ, میں نام لے رہا ہوں, آپ کی بکاؤ ڈری ہوئی پولیس جس نے زرداری کے بوٹ چاٹے تھے, وہ آپ کو پولیس افسران نہیں بتائیں گے, کیونکہ سندھ کے وہ پولیس افسران جنہوں نے زرداری کے بوٹ چاٹے اور اپنے مفادات حاصل کیے, ان کی اب عزت لفظ بھی نہیں. آپ کو جھوٹ بتائیں گے, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں اس سارے گینگسٹر کے پیچھے بھنگوار گینگ ہے, بھیو گینگ ہے, اس کے ساتھ ساتھ جہاں کے بعض سردار اور جاگیردار ہیں. اس ویڈیو میں نام نہیں لے رہا, لیکن کسی اور ویڈیو میں ان ٹکے کے سرداروں کا میں نام لوں گا. میں نے پہلے بھی کندکوٹ کشمیر کے سرداروں کو خبردار کیا تھا کہ باز آ جاؤ, اپنے کتوں کو پٹا ڈالو, بصورت دیگر آپ کے نام لے لے کر آپ کو ننگا کریں گے. اس لیے آپ نے اس دھرتی کے وارثوں کو بہت تنگ کیا, مظلوموں بے بسوں کو بہت تنگ کیا. اب آپ کے ذلیل خوار اور رسوا ہونے کا وقت آیا ہے. اس لیے ٹکے کے ڈاکو تم بھی سدھر جاؤ, اور ان کے پالتو سردار اور ٹکے کے سردار اور بےغیرت سردار اور ذلیل سردار تم بھی سدھر جاؤ. تمہیں ننگا کریں گے, تمہیں ذلیل کریں گے, کیونکہ ہماری قوم بہت ذلیل ہو چکی ہے. ہم ماؤں کی مزید فریادیں, ان کی آہیں برداشت نہیں کریں گے. اب آپ کے کوٹوں میں بھی آہیں چیخے گی, آپ کی مائیں چیخے گی. جب آپ کے گلے میں, آپ کے بچوں کے گلے میں پٹا ڈالے گا, آپ کو گھسیٹا جائے گا, پھر آپ ٹکے کے سرداروں کو, پالتو چوروں کو پتا چلے گا اپنے اوقات کا کہ ماؤں کی فریاد کیا ہوتی ہے. اس لیے اپنے اوقات میں جاؤ. اس آخر میں ایک بار پھر سرفراز بگٹی صاحب آپ سے اپیل کرتا ہوں, خدا کی قسم کہہ رہا ہوں, آپ نے اگر سندھ کے مظلوم لوگوں کی آواز سنی, آپریشن کیا, تو پاک فوج کی, آپ کی وفاقی حکومت کی بہت بڑی نیکنامی ہوگی. اس کے ساتھ آئی جی صاحب, رفعت مختار صاحب, آپ کی بہت بڑی نیکنامی ہوگی. آپ نے اگر ٹکے کے ڈاکو ان کے سرپرستوں کو گھسیٹا, اور ان کو گھسیٹنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. آخر میں آئی جی سندھ رفعت مختار صاحب سے مخاطب ہوں. رفعت مختار صاحب, زرداری راج کے بوٹ چاٹنے والے, اس کے سہولتکار پولیس افسران آپ کو بڑی بڑی کہانیاں بتائیں گے, لیکن میں بہاف آف جنرل اسٹاف شکارپور سندھ, ایک سوشل ایکٹیوسٹ کی آپ کو بتا رہا ہوں پوری وثوق کے ساتھ, پورے اعتماد کے ساتھ, آپ صرف ان ٹکے کے ڈاکو ان کے سرپرستوں میں ہاتھ ڈالیں, پٹا ڈالیں, پٹا کھینچنے کی ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو. یہ سب سدھر جائیں گے. ٹکے کے لوگ بہادر پولیس افسر رکھو, بوٹ چاٹنے والے نہیں. جس نے زرداری کے بوٹ چاٹے ہیں ان کو سائڈ لگاؤ, نئے افسران ایس ایس پیز ڈی آئی جیز تعینات کرو. یہ ٹکے کے ڈاکو 15 دن کے اندر سدھر نہ جائیں تو میرا نام بدل لینا. اس امید کے ساتھ اپنے میزبان سلطان کو دیجیے اجازت کہ آرمی چیف عاصم منیر صاحب, وزیر اعظم انوار اور کاکڑ صاحب, اور سندھ کے نئے آئی جی رفعت مختار صاحب, سندھ کے خاص طور پر کندکوٹ کشمیر کی بے بسوں کی آواز میں سنیں گے, یہ حقائق بھی دیکھیں گے,
اور مٹھی بھر ٹکے کے ڈاکوں ان کے سرپرستوں کو پٹا میں ڈالیں گے. سندھ کے لوگوں کی دعائیں اپنے حصے میں لائیں گے. سندھ سلامت, ساتھ سلامت. پاکستان زندہ باد. پاک فوج, سندھ پولیس اور بے بس مظلوم عوام پائیدہ باد.